حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دودھ بہت پسند تھا اور دودھ میں بے شمار امراض کا علاج موجود ہے۔ جب ہم بیمار ہوتے ہیں تو ڈاکٹرز جو ہیں، اطباء جو ہے، حکماں جو ہے، بے شمار چیزوں پر پابندی لگاتے ہیں۔ ایک دودھ ہی ہے جو ہم پی سکتے ہیں، اور دودھ کے بارے میں اللہ کا قرآن بھی کہہ رہا ہے کہ میں نے لذیذ اور میٹھا بنا دیا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔